کو نکالا جاتا ہے. جب اس کے اس پر تاری ہوتی ہے اسرائیل جب اس کے روح کو نکالتے ہیں ہوگا مال کو نے کہاں سے کمایا. آج لوگ کہتے ہیں دعائیں بالکل نہیں ہوتی, عبادات میں لذت نہیں ہوتی, قرآن پڑھنے کا من نہیں کرتا. یاد رکھیے جس کے موت آنے سے پہلے پہلے زیادہ ہم سب ایسے اموات سے اپنی مرمت شروع کریں. ایسے بد اعمال شخص کو کم کیا جاتا ہے اس کے قسم کا خود کا موقع ہو گیا. میرے بھائی یہ دن ہم سب پر آنے ہیں اور ضرور آئیں گے. اگر کوئی پاس پاس ہے بس کر